بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم مدیحہ نام کا معنی، لکی نمبر، لکی پتھر اور موافق دن کے بارے میں جانیں گے۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، جزاک اللہ۔ مدیحہ، مدیحہ کے معنی ہے تعریف کے قابل، جس کی تعریف کی جائے۔ اس کے قمری اعداد 67 ہیں۔ یہ وہ معلومات ہیں جن کا جاننا ہر کسی کے لیے ضروری ہے۔ لڑکیوں کا نام رکھا جاتا ہے، عربی زبان کا ہے۔ اسلامی ناموں میں سے یہ ایک نام ہے۔ مدیحہ کا لکی نمبر 4 ہے۔ مدیحہ کے لیے موافق دن جمعہ اور سوار ہے۔ موافق رنگ نیلا اور سبز ہے۔ موافق پتھر مرکت۔ موافق داتے چاندی۔ مزید ناموں کے بارے میں جاننے کے لیے ویب سائٹ کا وزٹ کریں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ دوسرے ان سے فائدہ حاصل کریں۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔